खराबी होती है। और फिर मेरे गरीब का ये हाल है कि अमीर को रस्म छोड़ दे तो छोड़ दे, गरीब को कर्जा उठाना पड़े, छोड़नी कोई शय नहीं उसने, जो मर्जी हो जाए, इसने कोई चीज पीछे नहीं होने देनी। हजरत हबीब अजमी बड़े मालदार थे, तो वो कारोबार करके, मालदार लोग जो होते हैं ना, ये तो कहते हैं पैसे को पैसा, है ना, कितना मशहूर है जुमला, पैसे को पैसा। तो ये फिर मार्केट में पैसा फेंकते हैं, तो ये पैसा खींचने के लिए पैसा फेंकते हैं, फिर एक दूसरे को कहते हैं तेरी वजह से महंगाई हुई है, तेरी वजह से महंगाई हुई। हालांकि महंगाई किसी की वजह से भी होती किसके लिए? गरीब के लिए। मतलब पेट्रोल महंगा हुआ तो किराया बढ़ गया बस का, लेकिन पेट्रोल सस्ता हुआ तो कभी किराया भी सस्ता हुआ है, उसने उधर ही रहना है। तो महंगाई किस बेचारे के लिए हुई? गरीब के लिए, जिसने घर जाना है ना, इसने घर जाना है। अभी हमारे एक बच्चे ने जाना था, तो सफर लंबा था, तो कह रहा था 1000 रुपया मेरे पास है पर किराया 1500 लगता है। अभी भी लोग हिसाब करते हैं और फिर सोचते हैं कि रास्ते में शय कोई नहीं खानी, इसलिए कि फिर किराया कहाँ से दूंगा, मैनेज करके रखते हैं। ये खिदमत होती है ना उलमा की, हुफाज की। तो मुझे पता है, मैं इस कबीले का आदमी हूँ, मुझे पता है कि ये कैसे हिसाब करके रखते हैं कि अब इतने आए हैं तो इसमें से यहाँ, जिसके पास हैं ही बड़े लिमिटेड से, तो बेचारा पहले से सोच के बैठा होता है, मुझे पता है। जिनके पास फिर बेहिसाब होता है, वो फिर मार्केट में फेंकते हैं तो खींचते हैं, जुल्म करते हैं। हजरत हबीब अजमी कहते हैं जब माल दिया अल्लाह ने तो मैंने सूद का काम शुरू कर दिया। अब सूद वालों के पास भी बड़ी दलीलें हैं, इंश्योरेंस वालों ने भी फतवे रखे हुए हैं, वो आके फतवा दिखाते हैं, वो कहते हैं जनाब फतवा। तो मैंने कहा कि फतवा मार्केट में मेरी तरह के मौलवी हैं मियाँ, अब कैसी बात करते हो, फतवा तो मिल ही जाता है। लेकिन नबी करीम अलैहिस्सलाम का वो फरमान ज़हन में रखना कि हुजूर ने फरमाया एक हलाल है तो एक हराम है, एक में शक है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं तुमने शक वाली चीज से भी बचना है। इसमें मशकूक हो गया ना कि पता नहीं, अब देखे ना उलमा का यहाँ इख्तलाफ है, जो जायज कहते हैं काबिल एहतराम है, लेकिन जो नाजायज कहते हैं उनके भी तकवे में कोई शक, तो शक आ गया ना इस बात में। तो हुजूर ने फरमाया तुम शक वाली चीज से भी बचो। हजरत हबीब अजमी कहते हैं मैं सूद का धंधा करता था, बड़ा सूद लाता था, बड़ा सूद, और ये सूद जिस पे चढ़ जाता है उस पे उतरता नहीं। पाकिस्तान का भी बुनियादी मसला ये है कि सूद इतनी बड़ी नहुसत है कि ये अल्लाह रसूल से जंग है, क्योंकि बहुत ज्यादा सूद हम देते हैं। इसलिए मैं तो आपको पता है जो कोई बुरा काम करे उसको बुरा कहना चाहिए, हुकूमती लेवल पर तनकीद इसलिए अच्छी होती है कि लोगों तक जब पहुंचती है तो फायदा देती है, लेकिन जब बंदा अच्छा काम करे उसकी अच्छाई को भी बयान। हजरत हबीब अजमी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाने लगे कि सूद का कारोबार मैंने शुरू कर दिया, और बड़ा वसी था मेरा काम सूद का, मैं सूद लेता था, सूद पे गुजारा होता था। मेरी बीवी मुझे समझाती थी कि ये सूद है, ये हराम है, ये गलत है, से बचो। कहते हैं वो कई दफा मुझे कहती तो मैं डांट देता। एक दिन ना मैं सूद के पैसे लेके ना आ रहा घर, उसका मैंने गोश्त खरीदा, बीवी को दिया खाना पकाने के लिए, तो उसने हंडिया चूल्हे पे रखी। कहते उसने जरा उसके अंदर चमचा जो चलाया हंडिया में, तो वो लाया मैं गोश्त था पर सारे का सारा खून बन गया, खून बन गया सारे का सारा। अल्लाह अकबर। कहते हो मेरी बीवी चीखें मारने लगी और ला के मेरे आगे रखा, कहने लगे ये तेरे सूद के पैसे खून बन गए, आ तुझे भी पिलाऊं और तेरे बच्चों को भी। वो कहते हैं ना कुछ लोग के घर के कोने से चीखने की आवाज आती है तो सारे पीर बुलाए या फर्क कोई नहीं पड़ता। तो मैं कहता हूं फिर गौर कर लो, शायद उस कोने में किसी यतीम के पैसे लग गए हों, किसी बेवा की आहें हों। अगर इस रकम की कोई घर बन जाए ना तो फिर सारी दुनिया के पीर जमा करो तो चीखने की आवाजें बंद नहीं हुआ करती। हजरत हबीब अजमी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाने लगे कि वो जब बन गया ना खून, तो अब मेरे अंदर ना चोट लगी कि यार अगर दुनिया में अल्लाह ताला मुझे नज़ारे दिखा रहा है तो आखिरत में मेरा क्या बने। कहते मैं दर्द के साथ बाहर निकला। बच्चे गली में खेल रहे थे, जब उनके करीब से गुजरने लगा ना, तो हम तो कहते हैं ना लोग हसद में बात करते हैं, लेकिन ऐसी बात नहीं है। कुछ शरीर लोग होते हैं जो हसद में बात करते हैं, पर देखना चाहिए कि लोग हमारे बारे में क्या कहते हैं। अंतुम शुहदा अल्लाह फिल अर्द, हुजूर ने फरमाया तुम जमीन पर अल्लाह के गवाह हो। मोमिन जो तुम्हारे बारे में कहे कान लगा के सुनो,
لوگ تمہیں کیا کہتے ہیں، کن لفظوں سے یاد کرتے ہیں؟ جن لفظوں سے لوگ دنیا میں یاد کرتے ہیں، مرنے کے بعد بھی انہی لفظوں سے یاد کریں گے، انہی لفظوں سے۔ کوئی تمہارے لیے ہاتھ اٹھا کے دعا نہیں کرے گا۔ ہاں اگر تم نے خیر کی ہوگی تو پھر لوگ گلیوں سے نکل نکل کے آئیں گے، پھر لوگ روئیں گے کہ بندہ بڑا تھا۔ تو حبیب اجمی کہتے ہیں میں باہر نکلا تو بچے کھیل رہے تھے، تو ایک بچہ ان میں سے کہنے لگا پیچھے ہٹ جاؤ، پیچھے ہٹ جاؤ، بڑا ظالم ہے، بہت بڑا سود خور ہے۔ چھوٹا بچہ، ایسا نہ ہو کہ اس کے پیروں سے مٹی اڑے اور ہمارے کپڑوں پہ پڑ جائے تو ہمیں بھی نحوست ملے، چھوڑو سودیا ہے۔ کہتے ہیں میرے دل پہ اور چوٹ لگی، میں نے کہا یا اللہ تیری چھوٹی چھوٹی مخلوق بھی مجھ سے نفرت کرتی، یہ بچے تک کہتے ہیں کہ میں اس طرح کا ہوں۔ بچے فرمانے لگے، میں وہاں سے سیدھا حضرت حسن بصری کے پاس گیا، میں نے کہا حضور مجھے توبہ کرا دیں۔ یہ پتہ ہے اللہ والوں کے پاس لوگ کیوں جا کے توبہ کرتے تھے، مرید ہوتے تھے؟ اس لیے کہ توبہ پہ قائم رہنا بڑا مشکل ہوتا ہے، کوئی ایسا بندہ ہونا چاہیے جو ہمیں توبہ پہ قائم رکھے، جو روز ہمیں نصیحت کرے۔ دیکھیں نا، ہمارے سینئر ہوتے ہیں ہر فیلڈ میں، اگر کہیں ہم الجھ جاتے ہیں تو اپنے سینئر سے بات کرتے ہیں۔ تقوی کے پرہیزگاری کے راستے میں بھی ہمارا کوئی سینئر ہونا چاہیے تاکہ وہ ہمیں بتائے کہ پرہیز کہاں کرنی ہے، دوائی کیسے کھانی ہے اور آگے کیسے بڑھنا ہے۔ فرمانے لگے میں حضرت حسن بصری کے پاس گیا، توبہ کی، معافی مانگی، گڑ گڑایا، بڑا رویا، تو خواجہ حسن بصری نے مجھے توبہ کرائی۔ میں نے پکا ارادہ کیا کہ مر جاؤں گا پر حرام کا پیسہ نہیں کھاؤں گا، مر جاؤں گا حرام کا لقمہ نہیں کھاؤں گا۔ ویسے بھی ہم زیادہ کھا نہیں سکتے، یہ وارثوں کا مال ہوتا ہے، ہمارا تھوڑی ہوتا ہے۔ ہم کسی کے مال کے محافظ بنے رہتے ہیں، اور کھائے گا کوئی اور حساب دے گا۔ اور جہاں تک بچوں کا معاملہ ہے نا، بچے اچھے ہوں نا تو پیسے بانی جاتے ہیں، اور بچے نالائق نکل آئیں تو جو ہوں وہ بھی اجڑ جاتے ہیں۔ تو اس لیے محنت تربیت پر ہونی چاہیے، نہ کہ بینک بیلنس پر ہونی چاہیے۔ حضرت حبیب اجمی کہتے ہیں واپس آیا سچی توبہ کر کے، ایک لقمہ حرام نہیں کبھی لوں گا۔ ابھی وہ بچے وہیں کھیل رہے تھے جن کے پاس سے میں گزر کے گیا تھا، کہتے ہیں واپس آیا تو وہیں کھڑے تھے، انہی بچوں میں سے وہی بچہ دوبارہ بولا، کہنے لگا پیچھے ہٹ جاؤ، پیچھے ہٹ جاؤ، اللہ کا ولی آ رہا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے پیروں سے گرد اڑے، اس کے کپڑوں پہ پڑے اور ہم بے ادب لکھ دیے جائیں۔ کہتے ہیں میں نے چلتے چلتے چیخ ماری کہ اے اللہ، ابھی تو میں آج بدلا ہوں، آج میں بدلا ہوں تو تو نے میرے حق میں ساری گواہیاں بھی بدل دی ہیں، تو نے سارا نظام بدل کے رکھ دیا ہے۔ تبدیلی اپنے اندر لائیں، روح کے اندر لائیں، مزاج کے اندر لائیں۔ یہ شب قدر کی رات ہے، توبہ اور استغفار کریں، لیکن بدلنے کے ارادے سے، چھوڑنے کے ارادے سے۔ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ جب ذی الحج کی آخری رات ہوتی تو فرماتے صبح سال بدل رہا ہے تو ہمیں بھی بدل جانا چاہیے۔ لوگ پوچھتے حضور کیا بدلیں؟ فرمایا جو ایک سپارہ پڑھتا تھا 2 کر دے، اور فرمایا جو اپنے آپ کو خوش کرنے کے لیے باتیں کرتا تھا وہ باتیں کم کر دے۔ آج نہ کچھ بدلنے کا پروگرام بنائیں، اپنے رب کریم کے ساتھ دل ہی دل میں وعدے کریں کہ کچھ عادتیں ہم چھوڑیں گے۔ یہ غلط بات ہے کہ عادتیں چھوٹا نہیں کرتی، حضور عادتیں تو بدلنے آئے ہیں دنیا میں، عادتیں بدل جایا کرتی۔ اپنے آپ کو بدلیں اور اپنے اندر تبدیلی پیدا کریں، پھر خدا کے رزلٹ کا انتظار کریں، پھر دیکھیں اللہ کس طرح کے فیصلے فرماتا ہے۔ آپ ارادہ کریں، آپ پروگرام بنائیں، آپ ذہن اپنا بنائیں کہ میں نے نہ اب کچھ بدل جانا ہے، اب میں نے اندر کچھ اپنے تبدیلی پیدا کرنی ہے، نکل آئیں۔ 2-3 گزارشات جاتے جاتے آپ سے عرض کروں۔ ایک تو زندگی میں کچھ کام ایسے کریں کہ جن کاموں کا مجھے پتا ہو یا میرے رب کو پتا ہو، کسی انسان کو خبر نہ ہو۔ دوسری بات یہ یاد رکھیں کہ دین کا کوئی کام بھی زندگی میں کرے نا تو اپنے اوپر مشقت کریں کہ وہ کام میں نے ریاکاری کے طور پہ نہیں کرنا، وہ دکھلاوے کے طور پہ نہیں کرنا۔ دینی معاملات کے اندر، دینی کاموں کے اندر، یعنی پہلے آپ اپنے آپ کو مطمئن کریں کہ واقعی آپ فی سبیل اللہ وہ کام کر رہے ہیں۔ اب یہ جو رسم ہے نا بے تحاشا، کچھ چیزیں بوجھ بننے لگ گئی ہیں، بوجھ۔
طبیعت محسوس کرتی ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، مطلب ہم یہاں بھی ہم وہ کام کریں گے سیکھ کے، سن کے، تیار کر کے. باہر آئیں تھوڑا. حضرت ابو مرتعش ایک درویش گزرے، وہ کہتے ہیں میری حج کی تیاری تھی، میں گھر میں بیٹھا تھا، بالکل تیار تھا، کل پرسوں جانا تھا، تو میری اماں نے پانی مانگا، بیٹا پانی دینا. رسالہ ایک کشیریہ میں اس کو لکھا ہے. کہتے ہیں اماں جی نے کہا پانی لاؤ، تو میں نے نا چھوٹے بھائی سے کہا اماں جی کو پانی دینا. اماں جی نے مجھ سے پانی مانگا ہے. یہ جو پیر صاحب ہوتے ہیں ان کو بھی اماں کی خدمت کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے؟ وہ جو انڈسٹری کا مالک ہے 2 کروڑ روپیہ وہ نرس رکھ دے اماں کو کہ خود اماں کو روٹی کھلائے. وہ کہتا میں کر تو رہا ہوں، میں ہی تو تنخواہ دیتا ہوں، بی بی جو رکھی ہوئی ہے. کس کو خدمت کرنی چاہیے؟ ڈاکٹر صاحب کو، انجینئر صاحب کو،